اگر ایک انسان کی نیت قرض دینے کی ہے لیکن دے نہیں سکا تو اس کے ذمہ ہے وہ قرضہ، اس کے وارث جو ہیں وہ ادا کریں یا جس کا قرضہ ہے وہ معاف کر دیں۔ کسی کو تکلیف دے بات کرے تو صبر کرنا زیادہ بہتر ہے۔ میرے والد نے میری بیوی کے ساتھ نعوذ باللہ بدفعلی کی تو آپ پر حرام ہو گئی، بات ختم، رہ کیا سکتے ہیں اس کے ساتھ؟ والد کے ساتھ کیا کرنا، کچھ بھی نہیں کرنا چاہیے، ان کا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیں، اللہ خود بدلہ لے گئے۔